बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट पर कि जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की इमदाद है वो आप कैसे हासिल करेंगे। मसलन जो इसमें नई तब्दीली है वो क्या की जा रही है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में। और जो बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम है या एहसास है एमरजेंसी प्रोग्राम है जिसमें आपको एक दफ़ा 12,000 मिले थे, तो जिनको 12,000 मिले थे क्या उनके अकाउंट बंद हो गए हैं या अभी तक ओपन है। क्योंकि जब भी वो कनेक्ट शॉप पर जहाँ से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे मिलते हैं जाते हैं तो उनका नाम और अकाउंट शो होता है, तो उनका ज़ीरो बैलेंस आता है। तो इस पर आप हज तफसील से बात करेंगे। इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर आप पहली दफ़ा तशरीफ़ लाएँ तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब, लाइक और साथ वाली बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बरफ़ मिलता रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहली बात तो ये है कि जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की किस्त है वो इसी मंथ के एंड तक आ जाएगी, और जो किस्त है इस दफ़ा 8,500 आएगी। तो जो बच्चों का वजीफ़ा है वो साथ में तकरीबन नहीं आने वाला, सिर्फ 8,500 की किस्त आएगी। तो आप सोच रहे होंगे कि पहले जो 9,000 की किस्त आती थी अब 8,500 की या 8,500 की किस्त क्यों आएगी। तो मैं आपको बताता चलूँ, असल जो किस्त है वो 8,750 रुपये है। तो क्योंकि गवर्नमेंट या 9,000 देती है या 8500, तो दो किस्तें आपको 9,000 की मिली हैं। उससे पहले आपको 8500 की मिली थी, तो अब फिर आपको 8500 की किस्त मिलेगी। उसके बाद फिर आपको जो किस्त है वो दो जो 9,000 की मिलेंगी। इस तरह आपका जो 50 रुपये है वो 250 रुपये है वो क्लियर हो जाएगा। तो दूसरी बात करते हैं कि जो मैसेज आ रहा है 8171 के हवाले से कि दोबारा जो है वो सर्वे हुआ होगा। तो मैं वो ये सब लोगों का दोबारा सर्वे नहीं होगा, सिर्फ उन लोगों का सर्वे होगा जिनको मैसेज आए हैं। और मैसेज इसलिए उनको आए हैं क्योंकि जब उनके सर्वे हुआ था उनके बच्चे मसलन दो थे, तो उसके बाद एक बच्चा हुआ, तो इस तरह उन्होंने दोबारा से उनका अंदराज करवाया, या बच्चों की कमी बेशी उनके रिकॉर्ड में देखी गई। क्योंकि घर घर सर्वे हुआ था तो इस हवाले से जो इसमें शफाफियत है या जो भी है इसमें क्लियर किया जा रहा है। जिनमें बच्चों का डाउट है या किसी चीज़ का डाउट हो रहा है उनको सब सर्वे का दोबारा कहा जा रहा है। तो इस हवाले से वो सर्वे अगर दोबारा करवाएंगे, एल होंगे, तो उनकी नेक्स्ट किस्त आएगी, वरना उनकी यही किस्त आएगी, उसके बाद उनको किस्त नहीं मिलेगी। तो इस हवाले से अगर वो दोबारा सर्वे नहीं भी करवाते तो फिर भी उनकी किस्त नहीं आएगी। अगर सर्वे करवाएंगे, एल होंगे, तो उनको किस्त मिलेगी, वरना किस्त नहीं मिलेगी। तो क्योंकि लिखा ये आ रहा है कि आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम समाजी जो रजिस्ट्री उस प्रोग्राम में अहल हैं, क्योंकि आपके सर्वे में तो अहल थे, लेकिन जो बच्चों का बेफार्म आपने साथ नहीं अटैच किया, बच्चों के खाली नाम लिखवाए थे या आपका उस वक्त बेफार्म नहीं था, तो इस हवाले से अगर आप हकदार हैं, आपके बच्चे हैं, बेफार्म बन गया है, तो आप जाकर सर्वे करवाएं। अगर अभी तक आपका बेफार्म नहीं बना हुआ तो अभी इसकी लास्ट डेट जो 31 दिसंबर है, मतलब 12वें महीने की एंड जो डेट है वो है। तो आप बच्चों का बेफार्म भरवाएं ताकि आपकी इमदाद बंद ना हो और बच्चों का वजीफा भी बंद ना हो। दूसरी बात हम बात कर रहे थे कि वो प्रोग्राम को तब्दील किया जा रहा है। प्रोग्राम में तब्दीली कोई भी नहीं की जा रही, सिर्फ इसमें शफाफियत लाई जा रही है। क्योंकि ये जो प्रोग्राम है ये दुनिया में इस प्रोग्राम को माना गया है, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को, और पाकिस्तान में ये एक सबसे बड़ा जो चैरिटी के हवाले से और इस तरह का है इमदाद के हवाले से ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट को दुनिया भर में चलाया गया है। इसलिए इसकी बैनुल-अक़वामी तौर पर इसको माना जाता है कि ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट बहुत बड़ा प्रोग्राम है और बहुत बड़ी मसलन तकरीबन 90 लाख 1 मिलियन ख़ानदान जो इससे मुस्तफ़ीद होते हैं। मतलब पाकिस्तान की जो आबादी आप चलो 24-25 करोड़ कर लें तो इसमें आप हिसाब लेकिन एक 90 लाख जो अफराद हैं वो इस से मुस्तफ़ीद होते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी जो फ़िक्र है कि इतने लोग, इतने ख़ानदान इसमें मुस्तफ़ीद होते हैं, उनको इमदाद मिलती है, बच्चों का वजीफ़ा मिलता है, नशो-ओ-नुमा प्रोग्राम मिलता है, राशन प्रोग्राम में उनको सब्सिडी मिलती है। सबसे पहले जितनी भी कोई चीज़ जैसे सब्सिडी आती है या कोई रिलीफ आता है तो जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में अहल ख़ानदान है सबसे पहले उनको उनमें शामिल किया जाता है। ये आपने ज़हन में रखना है। तो इस हवाले से गवर्नमेंट चाहती है कि इसमें वही लोग शामिल हों जो हकदार हैं, ताकि हर तरह की सब्सिडी या रिलीफ उन तक पहुंचता रहे। तो ये आपने
اگر ابھی تک سروے نہیں کروایا یا آپ حقدار ہیں تو آپ کو اس میں شامل نہیں کیا گیا، تو یہ سروے ابھی بھی جاری ہے اور جاری رہے گا۔ اس میں لوگ شامل ہوتے رہیں گے اور جو فیک اس میں شامل ہوں گے ان کو نکالا جائے گا، ان کی جگہ جو صحیح حقدار لوگ ہیں ان کو شامل کیا جائے گا۔ اور شامل ہونے کا طریقہ کار یہی ہے کہ آپ نے شناختی کارڈ اور بچوں کا بے فارم ہونا، یہ دو چیزیں تو لازمی ہیں۔ تو تیسرا، موبائل نمبر آپ کا آج کل ہر ایک کے پاس ہے، اور خدا نخواستہ آپ کے پاس نہیں بھی ہے تو آپ اپنی سم کا نمبر یا کسی رشتہ دار کا بھی دے سکتے ہیں جو آپ کو میسج وغیرہ ہے تو آگاہ کرتا رہے۔ تو اس کے علاوہ جو بجلی گیس کا بل ہے، اور اگر آپ کے نام میٹر ہے تو آپ لگا سکتے ہیں، ادروائز آپ ان کو بتا دیں کہ آپ کے نام کوئی میٹر وغیرہ نہیں ہے۔ لیکن یہ شناختی کارڈ بچوں کا بے فارم ہر صورت آپ بنوائیں، تو کوشش کریں جو بچہ آپ پیدائش ہوتی ہے اس کا اندراج کروائیں۔ آج کل جو تقریباً بچوں کے، میں بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جنہوں نے بچوں کا اندراج نہیں کروایا، ان کو جو برتھ سرٹیفکیٹ نہیں لیے، وہ اب بے فارم ان کے نہیں بن رہے، اور ان کا یونین کونسل کی سطح پر وہ اندراج نہیں کرتے اور آگے بے فارم نہیں بنتا۔ تو اس حوالے سے پھر ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہ عدالت سے رجوع کرتے ہیں یا پھر بیان الفی لکھتے ہیں یا اس طرح کے پیسے دیتے ہیں۔ تو اس کے پریشانی سے بچنے کے لیے آپ وقتی طور پر ہی بچوں کا بے فارم کا اندراج کروائیں، اور جو برتھ سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، پیدائشی سرٹیفکیٹ، وہ حاصل کر رہے اور اس کے بعد بے فارم بنوائیں۔ تو اگر بے فارم نہیں بنواتے تو بچوں کا، اگر آپ کے پاس برتھ سرٹیفکیٹ ہے تو اس وقت آپ کا بے فارم بنانے آپ کی پریشانی جو ختم کر دے۔ تو پہلے لازمی نہیں تھا برتھ سرٹیفکیٹ، اسکول کی جو ڈیٹ تاریخ یا ایک اسٹیمپ لگی ہوتی تھی تو آپ نادرا سے بچوں کا بے فارم بنوا سکتے تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بے فارم ہونا لازمی ہے۔ بے فارم اگر آپ کا نہیں ہوگا تو آپ کا سروے ہو بھی گیا تو آپ کو امداد نہیں دی جائے گی۔ اسی لیے وہ خواتین جن کا بے فارم بنا ہوا ہے لیکن خامند کے نام کا ہے، ان کی جو والدہ کی جگہ ہے وہاں وہ ان کا نام لکھا ہوا ہے لیکن شناختی کارڈ نہیں ہے، تو وہ بھی اپنا شناختی کارڈ اپڈیٹ کروائیں، مثلا بے فارم اپنے نام کا بنوائیں، یا وہ خانہ جو ہے والدہ والا وہاں بھی اپنا شناختی کارڈ لکھوائیں تاکہ بچوں کا جو وظیفہ ہے وہ بند نہ ہو۔ وہ بھی ڈیڈ لائن جو 31 دسمبر تک ہے، جو والدہ مثلا جس کو پیسے ملتے ہیں 9,000 کی امداد اور بچوں کو وظیفہ ملتا ہے لیکن بے فارم پر والدہ کا نام درج نہیں ہے، تو ان کے بھی وظیفہ جو 31 دسمبر کے بعد بند ہو جائے گا اگر وہ دوبارہ سے جو بے فارم اپڈیٹ نہیں کروائیں گے۔ تو یہ تو بات ہوگی بے فارم یا سروے کے حوالے سے۔ لیکن جو ایک تو یہ بات ہوتی ہے کہ جب لوگ سروے کرواتے ہیں تو اس کے بعد وہ جب پیسے چیک کروانے کے جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سروے کروایا، ہمیں پیسے دیں۔ پیسے ہر ایک سروے والے کو نہیں ملیں گے، اس میں جو اہل ہوں گے تو آپ کو پیسے ملیں گے۔ اس طرح نہیں آپ کا سروے ہو گیا تو آپ پیسے کہ آپ کے لاگے ہیں یا آپ کو پیسے ملیں گے، ایسی کوئی بھی بات نہیں۔ آپ اگر حقدار ہوں گے، آپ کا ہر چیز ڈیٹیل دیکھی جائے گی تو پھر آپ کو پیسے لگیں گے۔ اس کے علاوہ وہ خواتین، وہ گھرانوں کو گورنمنٹ نکال رہی ہے جن کے نام زمین ہے، مثلا جب کوئی لوگ رجسٹری کرواتے ہیں، وہ مکان لیتے ہیں بیچتے ہیں، تو جب وہ اس کے بعد وہ فائلر ہوتے ہیں تو ان کا ڈیٹا FBR کے پاس چلا جاتا ہے، تو وہ فوراً سے پہلے ان کو اس پروگرام سے نکال دیا جاتا ہے۔ تو یہ بالکل ٹھیک ہے، آپ وہ بینیفیشری، وہ خاتون جو پیسے لیتی ہے، اس کا خامند ان میں سے کوئی بھی زمین اگر لیتا ہے، مکان بیچتا ہے یا کوئی بھی اس طرح کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو ان کو نکال دیا جائے گا، کیونکہ یہ صرف غریب خاندانوں کا حق ہے۔ کیونکہ جب آپ مکان اس کی ملکیت باقاعدہ لکھی جاتی ہے کمپیوٹر میں کہ آپ نے 25 لاکھ کا بیچا ہے، لیا ہے، تو جب اتنا اماؤنٹ شو ہوتی ہے تو یہ پھر آپ اس پروگرام میں حقدار نہیں ہیں۔ تو اس لیے گورنمنٹ چاہیے کہ آپ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو گئے ہیں کہ آپ نے پلاٹ خرید لیا تو اب ان پیسوں کی ضرورت نہیں، تو پھر آپ کو اس پروگرام سے نکال دیا جائے گا۔ تو اس کے علاوہ بچوں کے جو وظائف ہیں ان کی قسط جو ہے وہ اس دفعہ نہیں آنے والی، تو وہ بچے جو وظیفہ حاصل کر رہے ہیں ان کی حاضری 70% سے اوپر ہونی چاہیے۔ اگر بچے اتنے غیر حاضر ہوں گے تو پھر بھی بچوں کا وظیفہ نہیں آئے گا۔ اگر وہ بچے اسکول چھوڑ گئے ہیں
پھر بھی بچوں کا وظیفہ نہیں آئے گا۔ اگر انہوں نے سکول چینج کر لیا تو پھر بھی وظیفہ نہیں آئے گا۔ اگر سکول چینج کر لیا ہے انہوں نے تو پھر آپ نے دوبارہ جس سکول میں اب بچے داخل ہوئے ہیں وہاں سے آپ نے بچوں کا جو فارم ہے وہ فل کر کے دوبارہ سے جمع کروانا ہے، تاکہ ان کی امداد یا وظیفہ بند نہ ہو۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ نشو و نما پروگرام ہے، اس میں حاملہ خواتین بھی ہیں، اور 1 ماہ سے 2 سال کے بچے جو دودھ پیتے ہیں ان کو گورنمنٹ جو ہے 2200 سامائی کی بنیاد پر دے رہی ہے، اور ساتھ خوراک اور خشک دودھ بھی یہ بھی دیا جاتا ہے۔ ان سب جو پروگرام اور راشن پروگرام کیا بات کر رہے تھے کہ اگر آپ بے نظیر کفالت پروگرام میں، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں آپ اہل ہیں تو آپ اپنے شناختی کارڈ پر دال، گھی، چینی اور اس کے علاوہ آٹا ہے، یہ 4 چیزیں اوپر سبسڈی حاصل کر سکتے ہیں۔ 20% 25% تک آپ کو ریلیف دیا جائے گا۔ تو یہ صرف ان خاندانوں کے لیے جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اہل ہیں۔